يَا بَنِي آدَمَ لَا يَفْتِنَنَّكُمُ الشَّيْطَانُ كَمَا أَخْرَجَ أَبَوَيْكُمْ مِنَ الْجَنَّةِ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ قصہ ہے بہت ہی فیمس جو ہم اپنی ابتدا سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں. ہمارے والدین نے بھی سنا, ان کے والدین نے بھی سنا, اور سب سے اچھی بات اس قصے کی یہ ہے کہ دنیا کے جو مشہور مذاہب ہیں, جس میں جوڈائزم ہے, کرسچینٹی ہے, اسلام ہے, تینوں اس پر متفق ہیں. یہ قصہ ہے آدم علیہ السلام کا اور ابلیس کا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تمہارے لیے پیغمبروں کے قصے بیان کیے تاکہ تم ان سے سبق حاصل کرو, اور ان قصوں سے تاکہ تمہارے دل مستحکم ہوں, سٹیبل ہوں, فرم ہوں دین میں. جب ہم اس قصے پر غور کرتے ہیں تو ایک سوال پیدا ہوتا ہے. سوال یہ ہے کہ ابلیس کو حکم ہوا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرے, اس نے انکار کر دیا, اس نے نافرمانی کی. آدم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اس درخت سے پھل مت کھانا, انہوں نے پھل کھا لیا, ان سے بھی نافرمانی ہوئی. تو کیا وجہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے معاف فرمایا اور ابلیس کے لیے جہنم کا فیصلہ ہو گیا, اور اس دن تک جس دن کہ ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے اس پر لعنت کر دی گئی؟ کیا ابلیس نے کسی کا قتل کیا تھا؟ کیا ابلیس نے جھوٹ بولا تھا؟ کیا ابلیس نے زنا کیا تھا؟ کیا ابلیس نے کوئی سازش کی تھی؟ کیا ابلیس نے اللہ تعالیٰ کی شان میں کوئی گستاخی کی تھی؟ کیا ان کے ساتھ اس نے کسی کو شریک ٹھہرایا تھا, جو کہ اللہ کی نظر میں سب سے بڑا گناہ ہے؟ ابلیس نے ان تمام گناہوں میں سے جو ہماری فہرست میں بڑے گناہ ہیں, بے شک یہ بڑے گناہ ہیں, ان میں سے کوئی گناہ نہیں کیا. ابلیس نے جو کام کیے وہ ہماری فہرست میں بڑے گناہوں میں ہم ان کو شامل نہیں کرتے, اور یہی وجہ ہے کہ ہم ان گناہوں میں مبتلا ہیں اور ہم وہ کام کر رہے ہیں. سب سے پہلے ابلیس نے کیا تکبر, اس نے اپنی انا دکھائی, اس نے اللہ تعالیٰ کو جواب دیا کہ مجھے آپ نے آگ سے بنایا, آدم کو آپ نے مٹی سے بنایا, میں اس سے بہتر ہوں, میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابلیس نے تکبر میں آ کے نافرمانی کی اور کافروں میں سے ہو گیا, جبکہ آدم علیہ السلام نے تکبر نہیں کیا, انہوں نے ان سے نافرمانی ہوئی, انہوں نے اپنی نافرمانی پہ ندامت ظاہر کی. ابلیس نے اپنی نافرمانی پہ ڈٹا رہا, اس نے مہلت مانگی اللہ سے کہ آپ مجھے مہلت دیں اور میں اپنے ساتھ سب کو جہنم میں لے کر جاؤں گا, سوائے تھوڑے سے جن پہ آپ کی مدد ہوگی, جن کے ساتھ. آدم علیہ السلام نے ندامت ظاہر کی, اس ندامت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو کچھ کلمات سکھائے, دعا سکھائی. آدم علیہ السلام نے وہ دعا پڑھ کے اللہ سے معافی مانگی, اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا. اسی قصے میں اب ایک دوسرا پہلو ہے, وہ ہے بنی آدم کا, مطلب ہم آدم کی اولادیں, جو ہم آج کے انسان ہیں, یا وہ انسان جو آدم علیہ السلام کے بعد آتے رہے اور قیامت تک آتے رہیں گے, وہ سارے بنی آدم ہیں. اب ہم اگر یہ غور کریں ابلیس کے جو تین پہلو تھے, تکبر, نافرمانی اور نافرمانی پہ ڈٹے رہنا, تو سب سے پہلا جو تکبر, کیا ہم میں آج تکبر, انا, اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنا, یہ سارے فیکٹرز موجود نہیں ہیں؟ کیا ہم اپنے ملازمین کے ساتھ کھانا کھا سکتے ہیں؟ کیا ہم کسی فقیر کو وہی کھانا دیتے ہیں جو ہم خود کھاتے ہیں؟ کیا ہمارے اندر ایسے فرقے نہیں بنے ہوئے جو ایک دوسرے کی سٹیٹس پہ بنے ہوئے ہیں؟ اور انسان کے اندر یہ پہلو موجود ہے, یہ فیکٹر موجود ہے. جب ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ زمین پر اکڑ کر مت چلو, نہ تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو, نہ تم اپنے آپ کو اتنا اونچا کر سکتے ہو جیسے جتنا کہ پہاڑ ہیں. جب ہی لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ بیٹا زمین پر اکڑ کر مت چلنا, اللہ تعالیٰ کو تکبر کرنے والے پسند نہیں ہیں. کیا ہمارے اندر صرف دولت, شہرت, خوبصورتی اس پر نہیں, بلکہ ہمارے اندر علمیت کی بنا پر بھی فرقے اور تکبر موجود ہیں؟
کیا ہمارے دینی مسالک بنے ہوئے ایسے نہیں ہیں جو اپنے آپ کو علم میں دوسرے مسلک سے بہتر سمجھتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کیا علمیت کی بیسس پر جو ہم تکبر کرتے ہیں، بہت سارے لوگ اس کو تکبر بھی نہیں سمجھتے۔ تو قارون کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ قارون کے خزانے راتوں رات اللہ تعالیٰ نے زمین میں دھسا دیے تھے، کیونکہ اس نے یہ کہا کہ مجھے یہ دولت میرے علم کی وجہ سے، میری عقل کی وجہ سے مجھے ملی ہے۔ تو ہمارے اندر تکبر، انا، بڑائی، نسل، قبیلے، ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کو کمتر سمجھتا ہے اپنے آپ سے؟ کیا امریکہ کے مسلمان برما کے مسلمان کو کمتر نہیں سمجھتے؟ کیا پاکستان کے مسلمان بنگلہ دیش کے مسلمانوں کو کمتر نہیں سمجھتے؟ کیا مڈل ایسٹ کے عرب نان عربس کو کمتر نہیں سمجھتے؟ تمہارے اندر یہ فیکٹر موجود ہے۔ دوسرے نمبر پر ابلیس نے کی نافرمانی۔ کیا ہماری زندگیاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں نہیں گزر رہی؟ کیا ہمارا سیاسی نظام اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہے؟ کیا ہماری شادیاں اللہ تعالیٰ اور رسول کے نظام کے مطابق ہو رہی ہیں؟ کیا ہمارے گھروں میں ناچ گانے نہیں چل رہے؟ کیا ہمارے معاشرے میں فحاشی نہیں پھیل چکی؟ کیا ہماری عورتیں بے پردہ نہیں ہیں؟ کیا ہم جھوٹ نہیں بولتے؟ کیا ہم سود نہیں کھا رہے، جو کتنا بڑا گناہ ہے، جو اللہ تعالیٰ اور رسول کے خلاف جنگ ہے؟ ہم کون سی نافرمانی میں آج نہیں ہیں؟ دوسرا فیکٹر بھی ہمارے اندر موجود ہے۔ تیسرا، ابلیس نے کی نافرمانی اور اس پہ ڈٹا رہا۔ اب ابلیس اور بنی آدم میں آج کیا فرق ہے؟ کیا ابلیس نہیں جانتا، کیا ابلیس نہیں مانتا کہ اللہ ایک ہے؟ ہم بھی مانتے ہیں، ایز اے مسلم ہم بھی مانتے ہیں۔ کیا ابلیس آخرت کو نہیں مانتا؟ ہم بھی مانتے ہیں۔ کیا ہم تمام رسول، انبیاء، پیغمبر، ملائکہ کو ہم نہیں مانتے؟ ابلیس بھی مانتا ہے، ابلیس نے کب انکار کیا؟ کیا جنت، جہنم، آخرت کا دن، ادھر سوال جواب، ان سب پہ جو ہم مانتے ہیں وہ ابلیس بھی مانتا ہے؟ تو ابلیس اور ہم میں اب کیا فرق رہ گیا؟ اگر ہمیں اس فرق کو جاننا ہے تو ہمیں دوبارہ اس قصے میں جانا ہوگا اور ہمیں سیکھنا ہوگا آدم علیہ السلام سے۔ سب سے پہلے ہمیں اپنا تکبر، اپنی انا، اپنی نسل پرستی، اپنے نام کی اونچائی، اس کو ختم کرنا ہوگا۔ اس کے بعد ہمیں نافرمانیاں جو ہم کر رہے ہیں، ہمیں ان نافرمانیوں پر آج ابھی اللہ سے معافی مانگنی ہوگی، ان کو ترک کرنا ہوگا، ان کو ختم کرنا ہوگا، ان سے باز آنا ہوگا۔ یہی صرف وہ عمل ہے جو ہمیں ابلیس کے سٹیٹس سے نکال کر آدم علیہ السلام کے سٹیٹس میں لے جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے بنی آدم، آدم کی اولاد، کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان تمہیں، ابلیس تمہیں اسی فتنے میں ڈال دے جس فتنے میں اس نے تمہارے ماں باپ کو ڈالا تھا اور جنت سے نکلوا دیا تھا۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة